واہ ہوا میرے رضا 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 اے رضا ہر ایک زبان پر ہے ترانہ آپ کا اے رضا ہر ایک زبان پر ہے ترانہ آپ کا جان و دل سے ہو گیا شہدا زمانہ آپ کا واہ ہوا میرے رضا واہ ہوا میرے رضا واہ ہوا میرے رضا واہ ہوا میرے رضا سر پہ دستارے مجدد تن پہ جامہ عشق کا سر پہ دستارے مجدد تن پہ جامہ عشق کا اور اندازِ تخلم صوفیانہ آپ کا واہ ہوا میرے رضا واہ ہوا میرے رضا واہ ہوا میرے رضا واہ ہوا میرے رضا بس بریلی ہی نہیں بلکہ جگہ بھر میں رضا بس بریلی بل کے جگہ بھر میں رضا ہو رہا گئے ہر جگہ اور سے شگانا آپ کا واہ ہوا میرے رضا واہ ہوا میرے رضا واہ ہوا میرے رضا واہ ہوا میرے رضا وقت تھا دو بج کے 38 دن جمعہ 25 سفر وقت تھا دو بج کے 38 دن جمعہ 25 سفر عین دوران عزا تھا خلد جانا آپ کا واہ ہوا میرے رضا واہ ہوا میرے رضا واہ ہوا میرے رضا واہ ہوا میرے رضا کنز الایمان اور فتاوی رضویہ کی شکل میں کنز الایمان اور فتاوی رضویہ کی شکل میں جاری و ساری گئے علمی خزانہ آپ کا واہ ہوا میرے رضا واہ ہوا میرے رضا واہ ہوا میرے رضا واہ ہوا میرے رضا سینہ نجدی گوا ہے کار بس ایک وار سے سینہ نجدی گوا گئے کار بس ایک وار سے اس قدر پر جوش گئے تیزا چلانا آپ کا واہ ہوا میرے رضا واہ ہوا میرے رضا واہ ہوا میرے رضا واہ ہوا میرے رضا
آپ کے قدموں سے لگ کر ہم بھی چل دیں گے رضا، آپ کے قدموں سے لگ کر ہم بھی چل دیں گے رضا، جب بروزِ حشر ہوگا خلد جانا آپ کا، واگوا میرے رضا، واگوا میرے رضا، واگوا میرے رضا، واگوا میرے رضا، آپ برکاتی گھرانے کے ہوئے چشموں چراغ، آپ برکاتی گھرانے کے ہوئے چشموں چراغ، آپ پر نازا ہوا خود پیر خانہ آپ کا، واگوا میرے رضا، واگوا میرے رضا، واگوا میرے رضا، واگوا میرے رضا، اپنا مرکز ہے بریلی، غور سے سنیے جناب، اپنا مرکز ہے بریلی، غور سے سنیے جناب، ہو مبارک آپ کو مرکز بنانا آپ کا، واگوا میرے رضا، واگوا میرے رضا، واگوا میرے رضا، واگوا میرے رضا، حامد و نوری و اختر سیدی اسجد رضا، حامد و نوری و اختر سیدی اسجد رضا، اعلی حضرت ہے بڑا پیارا گھرانہ آپ کا، واگوا میرے رضا، واگوا میرے رضا، واگوا میرے رضا، واگوا میرے رضا، ہے حسام احمد حمام احمد پہ دل جا سے فدا، ہے حسام احمد حمام احمد پہ دل جا سے فدا، یہ ذخیر قادری جو ہے دیوانہ آپ کا، واگوا میرے رضا، واگوا میرے رضا، واگوا میرے رضا،